वेलकम बैक नाज़रीन। हमें ज्वाइन किया है मारूफ मैशदान जनाब डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब, साबिक़ वज़ीर ख़जाना। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहब आज दो पहलुओं पे बात करूँगा। एक तो आलमी मैशत के तनाज़र में ही देखना पड़ता है, मकामी मैशत समझ नहीं पाते हम, मगर मैं पहले माइक्रो इशू पे आऊँगा। ये कहा गया था कि टैक्स नेट को बढ़ाने के लिए ये जो ट्रेडर्स हैं वॉलंटरली तो सिर्फ 50 आए हैं, और उसके क्या डू यू थिंक कि हमारे ढांचे में क्या प्रॉब्लम क्या है कि हमारी जो माशी पॉलिसियां हैं हम ऐलान करते हैं बड़े ज़ोर के साथ, मगर इम्प्लीमेंटेशन में जाके हम वही नतीजा निकलता है। तो डू यू थिंक कि ये टैक्स नेट एक्सपेंड करने की जो बातें हैं ये मटीरियलाइज हो पाएंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपने एक बहुत ही अहम सवाल किया है। देखिए, पाकिस्तान का जो निज़ाम है उसके नतीजे में आप देखिए पिछले 5 साल में हमारा जो टैक्स का रेशियो है हमारी इकॉनमी के साथ, वो वाज़े तौर पर 11.4% से गिर के 9.33% पे आ चुका है, और ये भी बहुत ही ज़्यादा अब कम हो चुका है। अगर आप इसको कंपेयर करें हिंदुस्तान के साथ, तो हिंदुस्तान में जो यूनियन है और जो स्टेट्स हैं उन सबका जो रेवेन्यू मिला लें टैक्स रेवेन्यूज़, तो वो 17% है, तकरीबन हमसे 2 गुना। ऐसा क्यों है? पाकिस्तान में हुआ ये है कि पहले से ही बेशुमार मराद हमने दिए हैं। आपको सुन के शायद ये कुछ अजीब सा लगे कि 1962 में एक प्रोग्रेसिव लेजिस्लेशन लाया गया था जिसका नाम था वेल्थ टैक्स, यानी कि अमीर जो तबका है, यानी कि अशरफिया पर उनके जो वेल्थ है, यानी कि उनकी जो जिसे कहते हैं कि घर में जो एसेट्स हैं या घर हैं वगैरह वगैरह, उन पर एक छोटा मोटा टैक्स, वेल्थ टैक्स लगा दिया गया था। ये 1962 में 90s में आपको हैरत होगी इसको हटा दिया गया, यानी कि जो सबसे प्रोग्रेसिव टैक्स होना चाहिए था निज़ाम में, वेल्थ टैक्स, उसको आपने ख़त्म कर दिया। दूसरी तरफ आपने इनकम टैक्स के निज़ाम जो है वो आपने तकरीबन पूरा निज़ाम जो है वो फेडरल हुकूमत को दिया है, मगर एक इनकम है जिसको प्रोविंसेस को दे दिया गया है, और वो क्या है? वो है ज़री आमदनी, एग्रीकल्चरल इनकम। एक अजीब सा निज़ाम है जो दुनिया में कहीं नज़र नहीं आता कि इनकम टैक्स सारा जो है वो पाकिस्तान के फेडरल लेवल पे है, और एक सोर्स ऑफ इनकम जो है वो आपके प्रोविंसेस में दे दिया गया है। उसकी वजह यह है कि हमारे ज़मींदार वडेरे माशाल्लाह प्रोविंशियल असेंबलीज पे छाए हुए हैं, और नतीजा ये है कि हालांकि बड़े मुश्किल से मैं 97 में जब मैं हुकूमत में था ले आया था ये टैक्स, मगर उसकी आमदनी आपको सुन के हैरत होगी, पूरे पाकिस्तान में 2 अरब, जबकि 1% ज़मींदार किसान पाकिस्तान के 22% उनके पास है, और उनकी नेट आमदनी कम से कम 1500 अरब है, उसमें से आपको 2 अरब भी नहीं मुश्किल से मिलता है। ये है आपका निज़ाम। अब मैं कितने मर्तबा कहूँ कि ये निज़ाम में तब्दीली बहुत ज़रूरी है। आपको हैरत होगी, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब गए हैं वाशिंगटन, वहाँ उनको लेक्चर मिल रहा है MD IMF से कि प्रोग्रेसिव टैक्स, आप अपनी रिच को टैक्स करें, वो कह रही है। हैरत की बात। बट हु विल कहते हैं ना बेल द कैट। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और बड़ा अहम बात, डिस्पाइट ऑल दी वैलियंट एफर्ट्स जो पंजाब गवर्नमेंट कर रही है और बड़ा प्रोएक्टिव है, इवन खुद मियां नवाज शरीफ साहब और इवन मरियम साहिबा भी है, मगर सवाल ये है कि जब बिजली की कीमत बढ़ेगी, पेट्रोल की कीमत बढ़ेगी, तो आपकी इंडिविजुअल एफर्ट्स क्या फ्रूटफुल होंगी? कैसे हम रोटी कम कर सकेंगे जब बिजली का बिल बढ़ जाएगा? तो ये कोई एक कंट्राडिक्शन नहीं है जिस पे हमें सोचना चाहिए?
جی بات دراصل یہ ہے کہ اس سال اللہ کا فضل ہے کہ ہمارے ہاں جو گندم کی پیداوار ہوئی ہے وہ مناسب ہوئی ہے، کچھ قیمتوں میں کمی آئی ہے، تو لہٰذا خیال یہ تھا کہ کچھ کمی آ سکتی ہے، مگر آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ دیکھیے جب آپ دوسری قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کر رہے ہیں، اب آپ نے گیس کی قیمتوں کو تو 5 گنا کر دیا تھا ایک وقت پہ، اور دوسری طرف آپ نے اب بجلی کی جو قیمتیں ہیں ان کو بہت تیزی سے بڑھانا ہے، آپ بڑھانے والے ہیں، اور ساتھ ساتھ اب آپ دیکھیے کہ کل کی بات ہے کہ آپ نے ڈیزل آئل پہ قیمت بڑھا دی اچھی خاصی. تو یہ بات یہ ہے کہ ہمارا جو نظام ہے اس میں جو آپ کا دکاندار ہے اس کو یہ سوچنا پڑتا ہے کہ اگر میں مناسب قیمت پہ نہ بیچوں اپنے سامان کو تو میری آمدنی ریئل ٹرمز میں کم ہو جائے. اچھا ڈاکٹر صاحب، پچھلے دنوں میں میرے اٹ واز انبلیویبل جو کچھ فگرز آئیں، کرائم جو ہے کراچی میں یہ حالت تھی. میں بیورو چیف سے بات کر رہا تھا کہ لوگ گھروں سے نکلتے ہوئے ڈرتے ہیں. لاہور میں اتنی ڈکیتیاں ہوئیں کہ مجھے لگتا تھا یہ ایگزیجریشن ہے ایک ڈے. تو ڈو یو تھنک کہ یہ 2 کروڑ یوتھ ہے جو نہ ایجوکیشن میں ہے، سیکٹر میں ہے، نہ جاب میں ہے، تو یہ جو کرائم میں ہے اضافہ، اس کا ڈائریکٹلی تعلق اس معاشی کیفیت سے بھی ہے؟ 100% آپ نے بالکل ٹھیک انالیسس کیا ہے. 2 چیزیں ہمارے ملک میں ہوتی ہیں جب ہمارے نوجوان بیچارے فارغ ہو جاتے ہیں. ایک تو کرائم کے انسیڈنٹس میں واضح طور پر اضافہ ہوتا ہے، اور دوسری طرف ٹوٹلیٹیرینزم جسے کہتے ہیں نا، ایکسٹریم ویوز بہت پولیٹیکلی اینڈ ریلیجسلی، یہ بھی ہو جاتے ہیں. اور خدا نخواستہ آخر سٹیجز میں آپ ایک بہت ہی خطرناک چیز کی طرف جاتے ہیں جس کو دنیا میں ہم نے کہا ہے مختلف ملکوں میں ہوا ہے، عرب سپرنگ. خدا نخواستہ یہ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ تو پھر کیا ہمیں سیریسلی، ٹھیک ہے ساتھ ساتھ جمہوریت بھی چلتی رہے جس طرح کی ہمارے ہاں ہوتی ہے، تو ایک تو پھر ہمیں وار فوٹنگ پہ ایسے بڑے ذہن بٹھانے چاہیے، اکٹھا کرنا چاہیے ٹو اوائڈ دیٹ کیٹاسٹرافے جو ہم نے ادھر وٹنس کیا. اینڈ ڈو یو تھنک کہ جو اورنگزیب صاحب کہہ رہے ہیں اور کر رہے ہیں اور جو انہیں وہاں بتایا جا رہا ہے، اور آپ بھی ان کے ویل وشر ہیں، آپ نے کہا اللہ انہیں کامیاب کرے، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہمیں وار فوٹنگ پہ کچھ کرنا پڑے گا ٹو اوائڈ اینی ڈیزاسٹر؟ یہ بالکل وقت آ گیا ہے. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ جسے کہتے ہیں کہ ایک ٹاپ پرائرٹی پر ایک چارٹر جو ہے اکانومی کا، اس پہ ساری سیاسی طاقتیں اور جو اسٹیبلشمنٹ ہیں اور انٹلیکچوئلز وغیرہ سب بیٹھ کے ایک اسٹرانگ چارٹر آف دی اکانومی پہ اگریمنٹ کریں جس میں اچھے قسم کے بے تحاشا ریفارمز ہم لا سکیں، اور کسی ایک پارٹی پر اس کا جسے کہتے ہیں نا برا اثر نہ ہو. یہ ایک یونینیمس نیشنل اسپرٹ کے تحت کیا جائے تو اس سے بہت فرق پڑے گا. اور ایک بات میں کہہ دوں، حالانکہ مجھے پریشانی بہت رہتی ہے مگر میں نے اپنے ملک میں ایک چیز ضرور دیکھی، اللہ کا فضل ہے، ریزیلینس پاکستان میں ہے، اور مناسب وقت پر ہم کچھ نہ کچھ کر پاتے ہیں. اس مرتبہ یہ بہت ٹریک ہو چکا ہے، تو اب وقت آ گیا ہے. دس از اے ویری کرائسس اینڈ ریکوائرز نیشنل موبلائزیشن اینڈ کمٹمنٹ. اینڈ جو چھوٹی موٹی آپس میں ڈس ایگریمنٹس ہیں انہیں ختم کریں. ان the broader national interest, these parties and other parties should also come and decide on. ڈاکٹر صاحب آپ بتاتے رہتے ہیں بڑی جو بیمار سی گروتھ ہے ہماری، کیا اسے کہیں گے انگریزی میں، لیکن میں ایک اور بڑی آئرنی ہے میں آپ سے بھی چاہتا ہوں، جب بھی ہمیں سیاستدان ملتے ہیں تو کہ ہمیں بڑے مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے، تو میں نے یہ مجھے فرمائیے گا یہ کہاں کا مشکل فیصلہ ہے کہ میرے پیٹرول کی قیمت بڑھا دیں، انڈائریکٹ ٹیکسیشن کریں،
یہ تو بڑا آسان فیصلہ ہے. تو مشکل فیصلہ تو تب ہوگا جب یہ اپنی جس طرح آپ کی رپورٹ ہے کہ 17 سے 23 بلین ڈالر ہے اس میں سے کٹوتی کریں. یہ مشکل فیصلہ اب اگر انہوں نے نہ کیا تو اٹ مینس کہ وی آر ہیڈنگ ٹورڈز اور وی آر سلیپ واکنگ ٹورڈز ڈیزاسٹر اور پریسیپس. یس ایبسولوٹلی. دیکھیے اب آپ کے پاس زیادہ وقت نہیں رہا ہے اور میں یہ بھی کہتا چلوں کہ اس مرتبہ آئی ایم ایف پروگرام جو ہے وہ چھڑی لے کر آئے گا اور ان کے کچھ ایسے مقاصد ہیں جن کا ذکر کرنا شاید اس وقت نامناسب ہو، مگر میں یہ کہہ دوں کہ وہ بڑے آپ سے اقدامات کہیں گے اور ساتھ ساتھ کچھ ایسی چیزیں بھی مانگیں گے جن کا آپ پر کافی فنڈامنٹل اثر پڑ سکتا ہے.